بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فرج همي ويسر أمري، وارحم ضعفي وقلة حيلتي، وارزقني من حيث لا أحتسب يا رب العالمين. دوبارہ پڑھ دیتا ہوں. اللهم يا فارج الهم يا كاشف الغم. يا فارج الهم، اے اللہ غموں کو دور کرنے والے، تکلیف و مشکلات کو کھولنے والے، چھانٹنے والے، جو بادل غموں کے چھا جاتے ہیں تو ان کو دور کرنے والے. فرج ہمی، میرے غم کو مجھ سے دور کر دے. ویسر امری، اور میرے معاملے کو آسان کر دے. ورحم، ضعفی بھی پڑھ سکتے ہیں اور ضعفی بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں تلفظ ٹھیک ہیں. اور رحمت فرما میری کمزوری پر، میری ویکنس پر. وقلت حیلتی، اور میرے جو وسائل ہیں ان کی کمی پر. حیلہ، جو ہم کوششیں کرتے ہیں، ساری تگو دو کرتے ہیں، ان کمی اور تگو دو میں جو قلت ہے، کم ہی ہے، اس پر رحمت فرما. ورزقنی، اور مجھے عطا فرما من حیث، ایسی جگہ سے، لا احتسب، اس کو روکیں گے تو لا احتسب، جہاں سے میں گمان بھی کرتا ہوں، جہاں سے میں گمان بھی نہ کرتا ہوں. مجھے ایسی جگہ سے رزق عطا فرما، بھلائی عطا فرما، جو چیزیں مجھے ملنی چاہیے، مجھے ایسی پروویژنز عطا فرما ان جگہوں سے جہاں سے میں گمان بھی نہ کروں یا رب العالمین. تو حدیث ایسے ہے کہ ادعو بهذا الدعاء ثم ارسلوا لكل المضافين عندك، کہ اس دعا کو پڑھیے اور اس کو بھیجیے جتنے لوگوں کو آپ جانتے ہیں ان کو. اب نیچے لکھا ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اخبر الناس بهذا الدعاء، کس نے بھی لوگوں کو اس دعا کے بارے میں خبر دی، فرج اللہ ہمہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے غموں کو اس سے دور کر دیں گے. تو دعا کیا ہے؟ اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فرج همي ويسر امري، وارحم ضعفي وقلة حيلتي، وارزقني من حيث لا احتسب يا رب العالمين.